السلام علیکم ناظرین، اکثر ہمیں کالز موصول ہوتی ہیں کہ ہماری آٹومیٹک واشنگ مشین کے بٹن کام نہیں کر رہے اور وہ کوئی فنکشن نہیں کر رہی، لیکن جب ہم وہاں جا کر دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مشین کو چائلڈ لاک لگا ہوا ہے۔ اچھا، وہ خود بھی حالانکہ اس کو کھول سکتے ہیں، وہ کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے، لیکن نالج نہ ہونے کی وجہ سے وہ کمپنی کے ٹیکنیشین کو بلاتے ہیں جو اچھے بھلے سروس چارجز لیتے ہیں۔ تو ہم اس پریشانی کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے لیے یہ ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ تو چلیں ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ چائلڈ لاک ہوتا کیا ہے اور وہ یہ کیسے لگتا ہے۔ جب آپ مشین میں کپڑے ڈال کر پروگرام کر کے مشین کو سٹارٹ کر کے آپ دوسرے کاموں میں لگ جاتے ہیں، تو کوئی بچہ یا کوئی گھر کا دوسرا فرد آ کے یا کوئی غلطی سے بٹن کو پریس کر دیتا ہے تو وہ سارا پروگرام جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اگر ہم اس کو پروگرام کرنے کے بعد اس کو چائلڈ لاک لگا دیں تو بچہ جتنا مرضی بٹنوں کو چھیڑتا رہے یا کوئی دوسرا فرد بھی چھیڑتا رہے تو مشین پر کچھ اثر نہیں پڑے گا، حتیٰ کہ وہ آپ کے مشین کے آن آف والے بٹن کو بھی دبا دے تو پھر بھی مشین آپ کے دیے گئے پروگرام کے مطابق کام کرتی رہے گی، اس کو کچھ نہیں ہوگا۔ چلیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ چائلڈ لاک لگتا کیسے ہے۔ جس مشین کے متعلق ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ توشیبا کمپنی کی آٹو واشنگ مشین ہے۔ توشیبا کی مشین میں اگر ہم ٹاپ لوڈ مشین میں اگر ہم سٹارٹ اور پری سیٹ کے بٹن کو اکٹھا 5 سیکنڈ تک دبا دیتے ہیں تو آپ کی مشین کو چائلڈ لاک لگ جاتا ہے، اور جب ہم دوبارہ انہی 2 بٹنوں کو 5 سیکنڈ تک دبا کے رکھتے ہیں دونوں کو ملا کے تو یہ چائلڈ لاک آف ہو جاتا ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آٹو واشنگ مشین میں چائلڈ لاک کی آپشن موجود ہو۔ مختلف کمپنیز کی آٹو واشنگ مشینز میں چائلڈ لاک لگانے اور کھولنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ٹائم پر مل سکے۔